तमाम ही देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। हर जुमा रहमतें और बरकतें लेकर आता है। अल्लाह इस जुमा के सदक़े हम सभी के गुनाहों को मुआफ़ फरमाए, हमारे हर मकसद में कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। ये जुमे का मुबारक दिन है और ये महीना माहे रबीउल अव्वल शरीफ का महीना है। हर आशिक़ रसूल जानता है इस महीने में हम सभी के आका अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, हमारे दरमियान मबऊस हुए, हमारे नबी की विलादत हुई। और प्यारे दोस्तों, प्यारे भाइयों, आप जानते हैं कि ये महीना मुरादों को पाने का महीना है। इस महीने को यूं ही नहीं जाने दें, अपनी मुरादों को पालें, अपने मकसद को पालें, अपने झोलियों को भर लें और अपने दामन को भर लें। और इस महीने में एक बात पे ज़रूर ध्यान दें, बल्कि इस महीने में नहीं हर महीने में ध्यान दें कि अच्छी अच्छी वीडियो, दीनी इस्लामी वीडियो देखें और अपने बच्चों को दिखाएं। नस्लें बिगड़ती जा रही हैं, ऐसे वीडियोस देखते हैं जिनसे दिमाग में ख़राबी पैदा होती है और गुनाह भी मिलते हैं और कुछ हासिल भी नहीं होता। दीनी इस्लामी वीडियो देखें जिनसे सवाब भी मिले और कुछ हासिल भी हो और हमारे बच्चे और हमारी नस्लों को कुछ सीखने को मिल जाए। अपनी नस्लों को इस गंदपने से बचाएं, नहीं तो आने वाली नस्ल ख़राब होती जा रही है। इसका खामियाजा बहुत ही ख़तरनाक हम सभी को भुगतना पड़ेगा। इसका खामियाजा और इसका अंजाम बहुत ही ख़तरनाक होगा। हमारी नस्लें बिगड़ती जा रही हैं, इस बात पर ज़रूर ध्यान दें। दीनी इस्लामी वीडियो खुद भी देखें और दूसरों को भी हिदायत करें और ख़ास करके अपने घर में सभी को हिदायत करें। तो अगर आप भी दीनी इस्लामी वीडियो देखना पसंद करते हैं तो ये आप ही का चैनल है दाफ़िउल वबा। इस चैनल पर आप ही के लिए दीनी इस्लामी वीडियोस, दुआएं, वजीफ़े, अमल, कुरान और दरूद पाक पढ़ा जाता है। अगर आप पसंद करते हैं दीनी इस्लामी वीडियो देखना तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट और आखिरी वीडियो आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन, आपकी ज़िंदगी में आज तक बहुत परेशानियां आई, आपके घर में बरकतें नहीं होती हैं, आपके कारोबार में और आपके रोज़ी रोज़गार में बरकतें नहीं होती हैं, आपकी नेक मुरादें पूरी नहीं होती हैं, आपके मकसद कामयाब नहीं होते हैं, आप जो सोचते हैं वो हो नहीं पाता, आपके दिल में जो है वो आपको मिल नहीं पाता। तो प्यारे दोस्तों, इस मुबारक महीने को यूं ही नहीं जाने दें। इस महीने में अपनी मुरादों को पालें, अपनी दुआओं को अल्लाह से कबूल करवा लें। ये महीना दुआओं की कबूलियत का महीना है, मुरादों और मकसदों को पाने का महीना है और परेशानियों और बलाओं को दूर करने का महीना है। बस इस महीने में जो तरीक़ा मैं आपको बताऊं बस उस पर अमल कर लें, इंशाअल्लाह बरकतें होंगी। घर में, कारोबार में, रोज़ी रोज़गार में हर मुराद पूरी होगी, हर मकसद में कामयाबी हासिल होगी और अल्लाह की बारगाह में नेक दुआएं भी कबूल हो जाएंगी। तो नाज़रीन किराम, बहुत ही आसान तरीक़ा है। आपको करना ये है कि आपको अगर दरूद ताज याद है तो इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा दरूद ताज को पढ़ें, और दरूद ताज याद नहीं है तो दरूद इब्राहिमी पढ़ें जो नमाज में पढ़ते हैं, और वो भी याद नहीं है तो सबसे छोटी दरूद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस छोटी सी दरूद पाक को भी आप पढ़ सकते हैं। नहीं तो सबसे अच्छा ये होगा कि दरूद ताज को पढ़ लें, और याद नहीं है तो कोई सा भी दरूद पाक पढ़ सकते हैं। बस आपको करना यह है कि हर वक्त चलते, बैठते, उठते, लेटते, सोते,
جاگتے ہر وقت درود پاک پڑھنا ہے، ہر وقت پڑھتے رہیں اللہ کے نبی پر درود پاک۔ اور اس کے بعد پھر جب بھی آپ کو یاد آئے، جب بھی آپ کا من کرے دعا مانگنے کا، اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلا دیں، اپنے دامن کو پھیلا دیں۔ اس مہینے میں میرے کہنے سے کثرت سے درود پاک اللہ کے نبی پر پڑھ لیں، اور پھر جب بھی آپ کا من کرے اللہ کی بارگاہ میں 24 گھنٹے دن یا رات میں کبھی بھی آپ اللہ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی درود کی کثرت کر کے، اپنی زبان کو درود سے میٹھا کر کے، اپنے دل کو میٹھا کر کے، جب اس زبان سے آپ درود پڑھ کر میٹھا کر کے زبان کو درود سے اللہ سے جو بھی دعا مانگیں گے وہ آپ کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گی، آپ کے مقصد آپ کی مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ آپ جو بھی اللہ سے مانگیں گے وہ اللہ آپ کو عطا فرمائے گا، آپ کی جھولیاں اور آپ کے دامن بھر جائیں گے۔ آپ کے گھر میں برکتیں نہیں ہوتی ہیں، مانگ لیں، یہ مہینہ مانگنے کا ہے۔ آپ کے کاروبار میں برکتیں نہیں ہوتی ہیں، اللہ سے مانگ لیں۔ روزی روزگار میں برکتیں نہیں ہوتی ہیں، اللہ سے مانگ لیں۔ نیک کمائیوں میں برکتیں نہیں ہیں، اللہ سے مانگ لیں۔ پریشانیاں، بلائیں، بیماریاں گھر میں بہت زیادہ ہیں، اللہ سے دعا کر لیں، دور ہو جائے گی۔ اس مہینے کو یوں ہی نہیں جانے دیں، اللہ سے جو چاہیں مانگ لیں۔ یہ مہینہ دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے، مرادوں اور مقصدوں کو پانے کا مہینہ ہے، پریشانیوں کو دور کرنے کا مہینہ ہے۔ اس مہینے کو یوں ہی نہیں جانے دیں، اللہ سے جو چاہیں مانگ لیں، انشاءاللہ اللہ آپ کو حضور کی پیدائش کے صدقے اور درود پڑھنے کے صدقے ضرور عطا فرمائے گا۔ اب جو ہمارے بھائی پڑھ نہیں سکتے، درود پاک یاد نہیں، درود تاج یاد نہیں، تو اس ویڈیو میں درود تاج کو کئی بار پڑھا گیا ہے، وہ صرف سن لیں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ سننے والے کی پریشانیوں اور بلاؤں کو دور فرمائے، مقصد میں کامیابی عطا فرمائے، دامن اور جھولیوں کو بھرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ روزی روزگار میں، کاروبار میں، نیک کمائیوں میں برکتیں عطا فرمائے، گھر سے سننے والے کی ہر بلا ہر بیماری کو دور فرمائے، اللہ گھر میں خوشیاں ہی خوشیاں عطا فرمائے، ہر نیک مراد کو پورا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہر جگہ حفاظت فرمائے، اللہ ہر مقصد میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ مجھے امید ہے آپ میری بات پر عمل کریں گے، کثرت سے درود پاک پڑھیں گے، اور پڑھ نہیں سکتے ہیں تو صرف سن لیں گے۔ انشاءاللہ عمل کر لیا تو آپ کو فائدہ ہوگا، اور آپ کی مرادیں پوری ہو جائیں گی، آپ کی جھولیاں بھر جائیں گی، آپ کے مقصد پورے ہو جائیں گے۔ آئیے اب بلا کسی دیری کے میں آپ کو درود پاک سناتا ہوں، آپ دل لگا کر دھیان سے سنیے، جو بھی آپ دل میں مراد لے کر سنیں گے انشاءاللہ وہ پوری ہو جائے گی۔ آئیے سنتے ہیں درود تاج۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع معقوش في اللوح والقلم، سید العرب والعجم، جسمه مقدس مقدر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله
والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادم والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وصيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ الغلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع معقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مقدر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادم والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده
والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وصيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ الغلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع معقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مقدر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادم والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين
شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والیتامى والمساکین سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وصیلتنا الی اللہ تعالی فی الدارین صاحب قاب قوسین محبوب رب المشرقین ورب المغربین جد الحسن والحسین مولانا ومولا الثقلین ابی القاسم محمد بن عبد اللہ نور من نور اللہ یا ایہا المشتاقون بنور جمالی بلغ العلا بکمالی کشف الدجا بجمالی حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ وصحابہ وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.